السلام علیکم ناظرین، آؤں یہاں قاسم خاص کے لیے ہمارے سرے آیا ہوں ایس ٹی این نیوز اوباڑو کا ارشد علی رند کی رپورٹ شامل کندا ہلوں تو اوباڑو لگو گوٹھ میر خان رند میں گھر کی گھٹی کا مٹی کی ٹرالی کراس کرن سے رند برادری کے بن دھرین میں جھڑو تھی پی لچھو سروٹا لگن سبب بن عورتوں سمیت چھ جنا سخت زخمی زخمی میں عبد الغفور رند، جلال الدین رند، عمران فرزند، مسمات نذیرہ، مسمات حیاتہ سخت زخمی تھا اطلاع سے اوباڑو پولیس پہنچی جھیڑے سے ضابطہ آنے کا پی گھٹی میں 143 کراس کرانا بعد زخمی کے اوباڑو تھانے سے کھڑی آئی جن کے زخمی کے علاج لائے لیٹر ڈئی سول اسپتال منتقل کر اسپتال میں موجود ذیشان رند صابر رند میڈیا سے گالائیں بدائے تو اصا پانے گھر اندر مٹی سٹان لائے 143 سے مٹی کھانے رہا ہواسوں تو باسر اقبال رند مکھیا رند فرزند رند عمران رند وارن حملوں کرے اصانے گھر متا حملوں کرنوں جن بعد مزامت سے مسمات نذیرہ مسمات حیاتہ عبد الغفور جلال الدین سخت زخمی تھی پیا جن کے علاج لائے سول اسپتال منتقل کیا ویا ہے زخمی میں مسمات حیاتہ کی طبیعت ناساز ہونے کرے ڈہر کی سول اسپتال منتقل کیا ویا زخمی کے وارسن پارا ڈی آئی جی سندھ ایس ایس پی گھوٹک کا نوٹس وی گھر کندے مطالبہ کیا ہے تو جوابدار کے جلد گرفتار کرے سندن سے انصاف کیا وی لائک کیا اسانجے ویڈیو کے ودیق معلومات کے لیے سبسکرائب کیا اسانجے چینل کے بیل آئیکن تے کلک کیا تجھے اندر ویڈیوز آہاں تائیں وقت سر پہنچی سکیں